मेरी दास्तान में मुराद अपना होते हुए भी गैर था, क्योंकि बेचारा आधी रात को एक सड़क पर अपनी कार को रोककर पुलिस वालों से ताउन करने वाला था। पुलिस की वैन में पेट्रोल की टंकी नाकारा हो गई थी। उनके लिए दूसरी गाड़ी आने वाली थी, लेकिन लाहौर से आने में देर हो गई। इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के कैप्टन जमशेद को जरूरी काम से जल्दी लाहौर पहुंचना था, लिहाजा जब वो आकर मुराद के बराबर वाली सीट पर बैठा तो मुराद के होश उड़ गए थे। वो जमशेद की मौजूदगी में अपनी परेशानी छुपाने की कोशिश करने लगा। जमशेद ने बैठकर दरवाजा बंद करते हुए कहा, सॉरी, आपको जहमत दे रहा हूँ, क्या करूँ? जल्द से जल्द लाहौर पहुंचना जरूरी है। मुराद आरजी मेकअप में था। जमशेद उसे पहचान नहीं रहा था, फिर रात का वक्त था। कार की अंदरूनी रोशनी जीरो पावर जैसी थी। जमशेद ने पूछा, आप कार स्टार्ट नहीं कर रहे, क्या सोच रहे हैं? मुराद बोला, कुछ नहीं, वो सिपाही है, उससे मैंने कहा था कि मैं लाहौर नहीं जा रहा। जमशेद ने कहा, सिपाही ने मुझे बताया है, कोई बात नहीं, मैं आगे जाकर किसी दूसरी गाड़ी वाले से लिफ्ट ले लूंगा। मुराद ने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ाई। जमशेद ने कहा, ये मेरे उसूल के खिलाफ है कि मैं किसी को धोस देकर लिफ्ट हासिल करूं, लेकिन ये वर्दी ऐसी चीज है कि गाड़ी वाले खुद ही लिफ्ट देते हैं। मुराद चुप रहा, जवाब देने वाली कोई बात न थी। जमशेद ने कहा, सच तो ये है कि ये वर्दी बहुत बदनाम हो चुकी है। जब दुर्दाना बेगम हुकूमत बनाने वाली थी तो हमें वार्निंग दी गई थी कि सुबह तक फुला मुजरिम न पकड़ा गया तो वो मेरी वर्दी उतार देंगी। मैंने अल्लाह से दुआ मांगी कि जल्दी सुबह हो और ये वर्दी उतर जाए, लेकिन दुआ का असर उल्टा हुआ, मेरी वर्दी न उतरी। दुर्दाना बेगम इक्तदार की कुर्सी से उतर गई। जमशेद ने कहकहा लगाया, फिर कहा, भाई मैं ही बोलता जा रहा हूँ, आप खामोश हैं, चले बताएं इतनी रात को कहाँ से आ रहे हैं? मुराद बोला, हाला पेंट से। जमशेद ने कहा, समझ गया, आप बहुत कम बोलते हैं, वैसे अब कहाँ जा रहे हैं? वो बोला, पिंड दीनानाथ। जमशेद ने कहा, वो तो बहुत दूर है, 40 किलोमीटर जाने के बाद आपको पिंड दीनानाथ जाने के लिए रास्ता बदलना होगा, जब तक हमारा साथ रहेगा। मुराद ने दिल में कहा, ये मुसीबत साथ ही रहेगी, कोई दूसरी गाड़ी भी नजर नहीं आ रही। जमशेद बोला, आप परेशान हो रहे हैं, सीधी सी बात है, पुलिस वालों के साथ कोई खुश नहीं रहता। मुराद की जेब में रखे हुए मोबाइल फोन का बजर सुनाई देने लगा। वो परेशान हो गया, एक छुपाई हुई चीज खुद ही बोलने लगी थी। अब वो छुपाई नहीं जा सकती थी। उसने मजबूरन उसे जेब से निकाल कर ऑन किया, फिर कान से लगाकर बोला, हेलो, मैं बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से ताबानी ने कहा, कहाँ रह गए हो, रात के 2 बज रहे हैं, तुम्हें फोन तो करना चाहिए। मुराद बोला, भाई इत्तेफाक से देर हो गई, रास्ते में पेट्रोलिंग पुलिस की वैन खराब हो गई थी, उनके एक अफसर मेरे साथ बैठकर लाहौर जा रहे हैं, ये आगे किसी दूसरी गाड़ी से लिफ्ट लेंगे, मैं फिर रास्ता बदल कर आ जाऊंगा। वैसे जागने की क्या जरूरत है, आराम से सो जाओ। ताबानी ने कहा, समझ गई, वो पुलिस अफसर मुसीबत बन गया है, मैं आ रही हूँ। मुराद ने कहा, नहीं, मैंने कहा ना इत्तेफाक से देर हो रही है, तुम बीवियों की शक करने की आदत नहीं चाहती, मेरे साथ कोई दूसरी औरत नहीं है, तुम खुद ही मर्द की आवाज सुन लो। मुराद ने जमशेद की तरफ फोन बढ़ाकर कहा, प्लीज मेरी वाइफ को यकीन दिलाएं कि यहाँ कोई औरत नहीं है। मुराद चाहता था कि ताबानी जमशेद से बात करे और ताबानी उसकी आवाज से पहचान ले कि वो जमशेद है। वो फोन पर बोला, हेलो भाभी, आप मेरे मोहसिन की शरीके हयात हैं, इसलिए भाभी कह रहा हूँ। मैं यकीन दिलाता हूँ कि कोई सा भी नाजायज काम पसंद नहीं करता। मैं इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का कैप्टन जमशेद बोल रहा हूँ। मुझ जैसे अफसर की मौजूदगी में कोई पराई औरत करीब आने की जरूरत नहीं कर सकती। ताबानी ने लबो लहजा बदल कर कहा, ठीक है भाई साहब, मुझे यकीन हो गया है, आप लाहौर जा रहे हैं, अब उन्हें फोन दे दें, मैं कहती हूँ वो आपको लाहौर छोड़ाएंगे। जमशेद ने कहा, नहीं भाभी, मैं इतनी जहमत नहीं दूंगा। ताबानी बोली, कैसे नहीं देंगे, मुझे भाभी कहा है तो आप मेरे छोटे देवर हैं, आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। जमशेद बोला, भाभी आप भी कमाल करती हैं, ये लें अपने मजाजी खुदा से बात करें। उसने मुराद को फोन दिया, वो कान से लगाकर बोला, अब यकीन आया खुदा की बंदी? वो धीमी आवाज में बोली, हाँ वो जमशेद है, मैंने उसे कहा है कि तुम उसे लाहौर तक छोड़ने आओगे, बस चले आओ, मैं अभी निकल रही हूँ, उससे निमट लूंगी। वो बोला, तुम तो घड़ी में माशा घड़ी में तोला होती हो, अभी देर से आने पर गुस्सा दिखा रही थी। अफसर साहब ने भाभी कहा तो खुश हो गई, ठीक है, मैं इन्हें लाहौर तक छोड़ कर आऊंगा, ओके, आई लव यू। उसने फोन बंद कर दिया। जमशेद ने कहा, मैंने थोड़ी सी बात की और अंदाजा लगा लिया कि भाभी दिल की बहुत अच्छी हैं और आपसे बहुत मोहब्बत करती हैं। मुराद बोला, आपने ये नहीं देखा कि बेगम साहिबा को खुश रखने के लिए आप जैसा गवाह पेश किया है, वरना वो यही समझती रहती कि किसी के साथ ऐश कर रहा हूँ। जमशेद ने हंसते हुए कहा, बीवियों का एतमाद हासिल करना बहुत मुश्किल होता है, अगरचे मैं कंवारा हूँ फिर भी दूसरों को देख कर यही समझा है। मुराद किसी हद तक मुतमईन हो गया था कि ताबानी उसी रास्ते पर आने वाली है, अब वो किसी बुरे वक्त पर जमशेद से निमट लेगा।
بے شک تابانی جان پر کھیل جاتی لیکن مراد پر آنچ نہ آنے دیتی۔ ویسے یہ کون جانتا ہے کہ مقدر میں کیا لکھا ہے اور کیا ہونے والا ہے۔ اکثر سفر کے دوران میں توقع کے خلاف رکاوٹ آ جاتی ہے، ایسی صورت میں حادثے پیش آتے ہیں۔ اچانک ہی ایک کتا سامنے سے بھاگتا ہوا سڑک پار کر رہا تھا۔ مراد نے فوراً بریک لگایا۔ کتا چیختا ہوا بھاگ گیا لیکن گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے مراد اور جمشید ایک دوسرے سے ٹکرا گئے۔ مراد کے حلق سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ کار رک گئی تھی۔ مراد اپنا بازو تھام کر تکلیف برداشت کر رہا تھا۔ جمشید نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے مراد کے بازو کو ہاتھ لگایا۔ وہ جلدی سے دور ہٹ کر بولا نہیں کوئی بات نہیں، میرا بازو زخمی ہے، پوری طرح زخم بھرا نہیں ہے۔ وہ کار سٹارٹ کر کے آگے بڑھانے لگا۔ جمشید نے کہا آپ میری جگہ آ جائیں، میں ڈرائیو کر سکتا ہوں۔ مراد بولا نہیں، میں اب ٹھیک ہوں، بس ذرا دیر کی تکلیف تھی، اب آسانی سے ڈرائیو کر سکتا ہوں۔ جمشید بولا تکلیف ہمیشہ حوصلے سے برداشت کی جاتی ہے، اس سے یہ نہیں سمجھ لینا کہ زخم بھر رہا ہے۔ ایسی حالت میں بے پرواہی مناسب نہیں ہے۔ لاہور پہنچتے ہی ہم کسی ڈے اینڈ نائٹ ہاسپٹل میں جائیں گے، ہلکی سی چوٹ بھی لگے تو نئے سرے سے مرہم پٹی کروانی چاہیے۔ مراد بولا آپ اپنی ڈیوٹی چھوڑ کر میرے لیے وقت ضائع نہ کریں، میں خود جا کر مرہم پٹی کروا لوں گا۔ جمشید بولا رات کے وقت شوہر کی ڈیوٹی بیوی کے پاس ہوتی ہے، آپ میری خاطر ڈیوٹی چھوڑ کر اتنی دور جا رہے ہیں، کیا میں آپ کی خاطر اپنی ڈیوٹی نہیں چھوڑ سکتا؟ ایک دو راہے پر اس نے کہا یہ آپ کدھر جا رہے ہیں؟ مراد نے کہا یہی تو راستہ لاہور کا ہے۔ جمشید بولا آپ ادھر سے جائیں گے تو گرین ٹاؤن اور ٹاؤن شپ سے گزریں گے، کار روکیں۔ مراد نے کار روک کر پوچھا کیا آپ اس دوسرے راستے سے جانا چاہتے ہیں؟ جمشید نے کہا ہاں، ادھر سے ہم ملتان روڈ سے ہو کر مال روڈ پہنچیں گے، وہاں میرا دفتر ہے۔ مراد پسو پیش میں رہ کر سوچنے لگا، جمشید کے بتائے ہوئے راستے پر جاؤں گا تو اس راستے سے آنے والی تابانی مجھے ڈھونڈتی رہ جائے گی۔ وہ بولا میں آپ کو بعد میں مال روڈ لے جاؤں گا، اس راستے پر ایک ڈے اینڈ نائٹ ہاسپٹل ہے۔ جمشید نے کہا میں جدھر لے جا رہا ہوں وہاں بھی ہاسپٹل ہے، اب تو تم بیگم صاحبہ کو چھوڑ کر آ گئے ہو، میرے مہمان رہو گے، میں میزبان ہوں، میرے بتائے ہوئے راستے پر چلو۔ وہ مجبور ہو کر کار سٹارٹ کر کے ایک یو ٹرن دے کر جمشید کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے لگا۔ جمشید نے کہا آپ کے بازو کے زخم سے مجھے ایک قیدی یاد آ رہا ہے، میں اسے گرفتار کر کے سزائے موت تک پہنچانے والا تھا، لیکن دردانہ بیگم نے اپنے اختیارات استعمال کر کے جیل سے رہا کرا دیا تھا۔ اس قیدی سے جاسوسی کروانے کے لیے اس کے بازو کو ذرا سا چیر کر وہاں ایک ننھا سا جاسوس آلہ رکھ کر بازو کے زخم کی سلائی کروا دی تھی۔ معلوم ہوتا ہے اس بیچارے کے بازو کا زخم ابھی تک بھرا نہیں ہے۔ مراد محسوس کر رہا تھا کہ وہ اسی کی بات کر رہا ہے۔ چور اپنے اندر چور کی طرح سہما رہتا ہے، وہ بھی ویسا ہی سہما ہوا تھا، بڑی اچھی طرح سمجھ رہا تھا کہ جمشید اسے پہچان رہا ہے۔ جمشید نے کہا عجیب اتفاق ہے، اس کا بھی زخم نہیں بھرا، آپ کا زخم بھی نہیں بھرا۔ اس کی بیوی نے بھی پنڈی جیل سے اسے لاہور لے جاتے وقت راستہ بدل دیا تھا، آپ کی شریک حیات بھی راستہ بدل کر آپ کو لاہور پہنچا رہی ہیں۔ بعض اوقات زندگی کے حالات اور کردار بالکل ایک جیسے لگتے ہیں۔ مراد نے چور نظروں سے جمشید کی کمر کی پیٹی کو دیکھا، اس کے ہولسٹر میں ریوالور رکھا ہوا تھا۔ اب یہ امید نہیں رہی تھی کہ اس دوسرے راستے پر تابانی آئے گی اور کسی طرح چالاکی سے جمشید سے نجات دلائے گی۔ اب تو جو کرنا تھا خود ہی کر گزرنا تھا۔ اس نے اچانک ہی بریک لگائی، کار ایک جھٹکے سے رکی تو جمشید سامنے ڈیش بورڈ سے ٹکرایا۔ انہی لمحات میں مراد نے اس کے ہولسٹر سے ریوالور کو نکال لیا۔ جمشید کے چہرے پر ٹکرانے کے باعث چوٹ لگی۔ وہ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اپنے چہرے کو دونوں ہاتھوں سے سہلاتے ہوئے کہنے لگا، پہلے راستے میں کتا آ گیا تھا، اب کیا مصیبت آ گئی ہے؟ ایسا کہتے ہوئے اس نے مراد کے ہاتھ میں ریوالور دیکھا۔ مراد نے کہا خبردار، ذرا دور ہو کر بیٹھو، کوئی چالاکی دکھاؤ گے تو گولی چلا دوں گا۔ جمشید نے ایک گہری سانس لے کر کہا، میں تو آہستہ آہستہ گرا کھول رہا تھا، تم ایک دم سے کھل گئے۔ اب پوری طرح سمجھ میں آ گیا، ابھی جس راستے سے لاہور جا رہے تھے اس راستے سے تابانی خاص بندوں کے ساتھ آ کر تمہیں مجھ سے نجات دلانے والی تھی۔ وہ صفاقی سے بولا، کار سے باہر جاؤ، میں کار کے اندر لہو کے دھبے نہیں چاہتا۔ جمشید نے کہا، میں کار سے باہر جاؤں گا، تم فائر کرو گے، میں مر جاؤں گا، لیکن مرنے والے کے ایک سوال کا جواب دے دو، اتنی دور حالا پنڈ کیوں گئے تھے؟ یقین کرو مجھے مارنا بہت مشکل ہے، جواب نہیں دو گے تو مشکل میں پڑ جاؤ گے۔ مراد کی انگلی ٹریگر پر تھی، وہ بولا، بڑے جیدار ہو، موت کے سامنے مجھے دھمکی دے رہے ہو، چلو مرتے مرتے سن لو۔ حالا پنڈ کے زمیندار کی حویلی میں دردانہ بیگم کی پارٹی سے الگ ہونے والے سیاستدان چھپے ہوئے تھے۔ میں نے ڈبل گیم کھیلا، تابانی کو یقین دلایا کہ ان چاروں کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا، دوسری طرف دردانہ بیگم کو بتا دیا کہ وہ چاروں حالا پنڈ میں ہیں، اس کے خاص بندے ان چاروں کو اغوا کر کے دردانہ بیگم کے پاس لے جانے والے تھے۔ اس سے پہلے نیک بخت نے ان چاروں کو وہاں سے اٹھوا لیا۔ جمشید نے پوچھا، تم تابانی کو دھوکہ کیوں دے رہے ہو؟
मुराद बोला वो मुसलमान हो गए हैं, उसे मुहिब्बे वतन कहलाने का खप्त हो गया है। मैंने उसे मोहब्बत से समझाया, लेकिन वो नहीं चाहती कि होने वाली औलाद दहशतगर्द वालिदैन का नाम लेते हुए शर्माए। वो भूल गई है कि हम बड़ी ताकतों का मोहरा बनने के लिए पैदा हुए हैं और दूसरों को मारते मारते खुद एक दिन किसी के हाथों मर जाएंगे। जमशेद ने कहा, आंटी आमना ने कहा था कि ताबानी पाकिस्तान की बका और भलाई के लिए काम कर रहे हैं। आज तुम्हारे मुंह से सुनकर पुख्ता यकीन हो गया कि आंटी ने दुरुस्त कहा था। मैं ताबानी के मिजाज की तब्दीली से खुश हूँ, मगर ये देख कर दुख हो रहा है कि तुम अपने चाहने वाली को और अपने होने वाले बच्चे की माँ को धोखा दे रहे हो। मुराद बोला, मैं अच्छी तरह समझता हूँ कि हमारी सलामती दुर्दाना बेगम के साए में है, वरना यहाँ तुम पुलिस वाले और वहाँ रॉ के कुत्ते हमें जिंदा न छोड़ें। तुम कार से बाहर नहीं जाओगे, इसलिए मैं ही भेज देता हूँ। ये कहते ही उसने तेजी से 2 बार ट्रिगर को दबाया। खटखट की आवाज होकर रह गई। जमशेद ने कहा, हमारे डिपार्टमेंट में हथियार देते वक्त समझाया जाता है कि उसे लोड करके न रखें। कभी यार दोस्त या बीवी बच्चे उसे गलती से चला सकते हैं या मुजरिम उसे छीन सकते हैं। हम सिर्फ मुजरिमों का ताक़ुब करते वक्त उसे लोड करते हैं। कम ऑन, ये खिलौना वापस कर दो। मुराद उसकी बातों के दौरान में फरार का तरीका सोच रहा था। उसने अचानक खाली रिवॉल्वर खींचकर पत्थर की तरह उसके मुंह पर मारा, फिर बड़ी फुर्ती से अपनी कार का दरवाजा खोलकर भागने लगा। उसने दौड़ते दौड़ते सर घुमाकर पीछे देखा। कार वहीं खड़ी थी। जमशेद की तरफ का दरवाजा खुला हुआ नहीं था। इसका मतलब यही था कि वो कार में ही बैठा हुआ है। शायद रिवॉल्वर बड़ी जोर से मुंह पर पड़ा होगा और वो तकलीफ से वहीं बैठा रह गया होगा। मुराद इस सिचुएशन से फायदा उठाकर भागता चला गया। जमशेद को यकीनन मुंह पर चोट लगी थी, लेकिन वो कुछ भी न थी। ट्रेनिंग के दौरान में उससे भी ज्यादा बुरी बेदर्दी से मार खानी पड़ती है। वो मुराद का ताक़ुब करने के लिए कार से निकलना चाहता था। उसी वक्त फोन का बजर सुनाई दिया। उसने पलट कर देखा। मुराद अपना मोबाइल फोन अपनी सीट पर छोड़कर फरार हो गया था। उसने मोबाइल फोन को उठाकर ऑन किया, फिर उसे कान से लगाया। दूसरी तरफ से ताबानी की आवाज आ रही थी, हेलो मुराद। वो बोला, मैं ना तो मुराद हूँ और ना ही ना मुराद। मैं जमशेद बोल रहा हूँ। जिस रास्ते पर तुम गाड़ी ड्राइव कर रही हो वहाँ भी वो नजर नहीं आएगा। वो जैसे गुर्रा कर बोली, जमशेद अगर तुमने मेरे मुराद को जरा सा भी नुकसान पहुंचाया होगा तो मैं। जमशेद बोला, तो मैं तुम्हारे हाथों जन्नत में पहुंच जाऊंगा। वैसे अभी जन्नत में जाने की जल्दी नहीं है। तुम्हारा मुराद सही सलामत है। आइंदा भी उसे सही सलामत देखना चाहती हो तो अपनी गाड़ी उस सड़क पर मोड़ लो जो आगे जाकर मुल्तान रोड से मिलती है। ताबानी ने पूछा, मुराद कहाँ है, उससे मेरी बात करवाओ। जमशेद बोला, वो अपनी कार के अंदर स्टीयरिंग के साथ हथकड़ी से बंधा हुआ है। जब तुम उस सड़क पर आओगी तो आगे दूर जाकर तुम्हें उसकी कार नजर आएगी, वहीं हमारी मुलाकात हो जाएगी। ताबानी बोली, मुझे नादान समझकर जाल बिछा रहे हो। जमशेद बोला, तुम लेडी सर्जन आमना को अम्मी कहती हो, मैं आंटी कहता हूँ। तुम थोड़ी देर के लिए मुझसे राब्ता खत्म करो और आंटी से पूछो तुम्हें मुझ पर भरोसा करना चाहिए या नहीं। ताबानी बोली, ठीक है, मैं थोड़ी देर के बाद तुमसे राब्ता करूंगी, वहीं इंतजार करूं। जमशेद ने फोन बंद कर दिया, अपने रिवॉल्वर को लोड किया, फिर कार से बाहर निकलकर टहलने के अंदाज में चलता हुआ सड़क को छोड़कर खेतों के पास एक दरख्त के पास आकर खड़ा हो गया। वहां से कार और सड़क दूर तक नजर आ रही थी। वो इंतजार करने लगा। अंधेरे में इरिडियम डायल घड़ी में वक्त देखने लगा। फिर मोबाइल फोन ने उसे ताबानी की आवाज में मुखातिब किया, हेलो जमशेद। वो बोला, हाँ जमशेद बोल रहा हूँ। आंटी ने क्या कहा है? ताबानी बोली, उन्होंने कहा है जाओ और मौत के फरिश्ते पर भरोसा करो, वो जिंदगी देने के लिए बुला रहा है, मैं आ रही हूँ। जमशेद ने कहा, 1 मिनट, जब तुमने भरोसा कर लिया है तो साफ कहता हूँ मुराद मेरी हिरासत में नहीं है, वो भाग गया है, बल्कि मैंने भागने का मौका दिया है। मैं खाली कार के पास खड़ा हुआ हूँ। ताबानी बोली, तुम जो भी कर रहे हो या करने वाले हो मुझे उसकी परवाह नहीं है, मैं अम्मी के हुक्म पर आ रही हूँ। फोन बंद हो गया। जमशेद आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ वापस कार के पास आकर खड़ा हो गया, रिवॉल्वर होल्स्टर में रख लिया। थोड़ी देर के बाद एक गाड़ी कार के पीछे आकर रुकी। ताबानी दरवाजा खोलकर बाहर आई, फिर दोनों हाथ ऊपर उठाकर बोली, मुझे चेक कर सकते हो, मेरा असलहा गाड़ी के अंदर है। वो बोला, इसकी जरूरत नहीं है, मैं तुमसे तन्हाई में मिलना चाहता था। आज मुराद की वजह से मुलाकात हो गई। क्या तुम्हें पता है कि मुराद तुम्हारे एतमाद को धोखा दे रहा है? वो तुम्हारे कहने के मुताबिक उन चारों को हलाक करने गया था, लेकिन उसकी इत्तला दुर्दाना बेगम को दे दी। उसके बयान के मुताबिक दुर्दाना के आदमियों से पहले नेक बख्त के आदमी उन चारों को हाला पेंट से कहीं ले गए। वो बोली, मुझे मुराद पर शुबा था। अंकल हाशिम ने फोन पर बताया कि दुर्दाना को उन चारों का पता मालूम हो गया है। मेरे और अंकल हाशिम के बाद सिर्फ मुराद को उनका पता मालूम था, लिहाजा यकीन हो गया कि मुराद काबिल एतमाद नहीं है। जमशेद ने पूछा, नेक बख्त को उन चारों का पता कैसे मालूम हुआ? ताबानी बोली, उसके फरिश्तों को भी मालूम नहीं है।
ہم نے نیک بخت کو اپنے تعاون کا یقین دلا کر مراد اور دردانہ کو یہ شوق دیا ہے کہ اس کی پارٹی کے 4 سیاستدان نیک بخت کے شکنجے میں آ گئے ہیں۔ تم سب کی سیاسی چالیں اپنی جگہ ہیں، لیکن ان 4 سیاستدانوں کو زندہ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تابانی نے پوچھا، تم قانون کے محافظ ہو کر ایسا کہہ رہے ہو؟ مجرموں کے خلاف تمہاری سنگ دلی مشہور ہے۔ جمشید نے کہا، وہ 4 سیاستدان بھی مجرم ہیں۔ انہیں جھولی بھر بھر کے دولت ملتی رہے تو وہ اس ملک کو بیچ دیں، اور آہستہ آہستہ بیچ ہی رہے ہیں۔ میں قانون کے مطابق انہیں حراست میں لے کر عدالت میں پہنچاؤں گا تو وہ اپنے وسیع ذرائع استعمال کر کے پھر اسمبلیوں میں پہنچ جائیں گے۔ وہ ایک سرد آہ بھر کر تابانی کی طرف سے منہ پھیر کر بولا، مجھے بہت دیر کے بعد یہ بات سمجھ میں آئی کہ ہر آنے والا حکمران ہمیں اپنے مطلب کے استعمال کے لیے یہ وردی پہناتا ہے۔ وہ ایک ذرا توقف سے بولا، میرے ابو تعلیم یافتہ ہیں، لیکن اپنی دیانتداری کے باعث وہ 40 برسوں سے اب تک ایک سب انسپیکٹر ہیں۔ اگر ہر نئے حکمران کے اشاروں پر چلتے تو آج انسپیکٹر جنرل آف پولیس یا پولیس کمشنر ہوتے۔ میری آنکھیں تب کھلی جب حمزہ بھائی لاپتہ ہو گئے۔ میں نے اوپر تک درخواستیں بھیجی کہ امیر حمزہ کی گمشدگی کا کیس مجھے دیا جائے، لیکن وہ جانتے تھے کہ میں اپنے بھائی کو تلاش کرتے کرتے اصل دشمنوں کی شہرک تک پہنچ جاؤں گا، اس لیے مجھے یہ کیس نہیں دیا گیا۔ یہاں عجیب تماشے ہوتے ہیں۔ ایک حکمران کے دور میں مراد جیسے مجرموں کو سزائے موت کا حکم سنایا جاتا ہے، دوسرے حکمران کا دور شروع ہوتے ہی ان سزائے موت پانے والوں کو رہا کروایا جاتا ہے۔ آنٹی نے مجھے سمجھایا تھا کہ تم اور گاڈ فادر ہاشم پاکستان کی بقا کے لیے جہاد کر رہے ہو، مجھے تم دونوں پر اعتماد کرنا چاہیے۔ مراد پر بعد میں رفتہ رفتہ اعتماد کیا جا سکے گا۔ تابانی بولی، اس سے زیادہ میری بدقسمتی کیا ہوگی کہ وہ ہمارے اعتماد کو دھوکہ دے رہا ہے۔ جمشید بولا، تمہارا کیا خیال ہے وہ ابھی بھاگتا ہوا کہاں گیا ہوگا؟ تابانی بولی، وہ ہماری خفیہ رہائش گاہ میں گیا ہوگا۔ جمشید بولا، وہاں گیا ہوگا تو تم سے ملاقات ہو جائے گی، پھر اسے راہ راست پر لانے کی کوشش کرو، لیکن میں فرار ہونے والے مجرموں کی نفسیات کو سمجھتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں ابھی میرے ساتھ چلو، پہلے معلوم کرو کیا وہ MNA اکرام شاہ کے پاس گیا ہے۔ وہ چونک کر بولی، جمشید تم واقعی مجرموں کی نفسیات کو سمجھتے ہو، وہ اکرام شاہ کے پاس جا سکتا ہے۔ وہ دونوں پچھلی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے۔ گاڑی سٹارٹ کرنے سے پہلے وہ بولی، او میں تو بھول ہی گئی، اس اگلی کار کے نیچے ایک خفیہ خانے میں ریموٹ کنٹرول بم اور ٹائم بم رکھے ہوئے ہیں اور رائفل بھی ہے۔ اس کا ایک ریموٹ کنٹرول مراد کے پاس ہے اور ایک میرے پاس ہے۔ اس گاڑی کو ایسے ہی نہیں چھوڑا جا سکتا۔ جمشید نے کہا، ایسا کرو، تمہارے پاس ریموٹ کنٹرول ہے، تم کار کو ڈرائیو کرو، میں اس گاڑی کو ڈرائیو کروں گا۔ فون کے ذریعے اپنے ماتحت سے کہو وہ ہم سے پہلے اکرام شاہ کی کوٹھی کے قریب جائے، یہ معلوم کرنے کی کوشش کرے کہ ابھی 1 گھنٹے کے اندر اس کوٹھی میں کوئی شخص آیا یا نہیں۔ میرا ماتحت مراد کو چہرے سے پہچانتا ہے، لیکن وہ عارضی میک اپ میں ہے۔ وہ ان دونوں گاڑیوں کو ڈرائیو کرتے ہوئے جانے لگے۔ تابانی نے فون پر ہاشم کو موجودہ تمام حالات بتائے، پھر کہا اپنے 2-4 آدمی اس کوٹھی میں بھیجیں۔ وہ میرا اشارہ پاتے ہی اکرام شاہ کو قتل کرنے کے لیے دوڑیں، لیکن قتل نہ کریں۔ جمشید نے مجرموں کی نفسیات کے بارے میں درست کہا تھا کہ ایک مجرم فرار ہونے کے بعد اپنے ہی کسی دوست مجرم کے پاس جاتا ہے۔ اس نے کوٹھی کے گیٹ کے پاس ہانپتے ہوئے پہنچ کر گارڈ سے کہا، انکل اکرام شاہ سے بات کرواؤ۔ گارڈ اسے جانتا تھا۔ اس نے کیبن میں آ کر فون کیا۔ رات کا پچھلا پہر تھا، گھنٹی بج رہی تھی۔ اکرام شاہ گہری نیند سو رہا تھا۔ اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ اس نے ناگواری سے ریسیور اٹھا کر پوچھا، کون ہے؟ آواز آئی، سر میں سیکیورٹی گارڈ ہوں، مراد صاحب آپ سے ابھی بات کرنا چاہتے ہیں۔ اکرام شاہ نے پوچھا، کون مراد؟ گارڈ بولا، وہی جو پہلے آپ کے مہمان تھے۔ اکرام شاہ نے کہا، گارڈ اتنی رات کو وہ کیوں آیا ہے؟ اسے ریسیور دو۔ مراد نے ریسیور لے کر کہا، انکل گارڈ سے گیٹ کھولنے کا کہیں، مجھے اندر بلائیں۔ اکرام شاہ نے پوچھا، آخر بات کیا ہے؟ اتنی رات کو کیوں آئے ہو؟ وہ جھنجھلا کر بولا، دعوت کھانے نہیں آیا ہوں۔ کیا آپ نہیں جانتے کہ میں ابھی دردانہ بیگم کے ذاتی فون پر ان سے بات کر سکتا ہوں، لیکن میں انہیں نیند سے نہیں جگانا چاہتا۔ اکرام شاہ بولا، ٹھیک ہے، گارڈ کو ریسیور دو۔ گارڈ نے ریسیور لیا، ادھر کی بات سنی، پھر گیٹ کھول دیا۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا احاطے سے گزر کر کوٹھی کے بیرونی دروازے پر آیا۔ اس دروازے کو بھی کھول دیا گیا۔ دوسرے گارڈ نے اسے ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ تھوڑی دیر کے بعد اکرام شاہ نے آ کر پوچھا، معاملہ کیا ہے؟ وہ بولا، میں یقین کی حد تک شبہ کر رہا ہوں کہ تابانی کو مجھ پر شک ہو گیا ہے۔ جمشید میرے پیچھے پڑ گیا ہے، میں اسے دھوکہ دے کر بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر آیا ہوں۔ اکرام شاہ نے کہا، تم نے جمشید کو اپنے پیچھے لگایا اور وہ مصیبت میرے گلے ڈالنے یہاں چلے آئے۔ مراد بولا، اور کہاں جاتا؟ میں اتنا احمق نہیں ہوں کہ اسے اپنے پیچھے لگا کر یہاں تک لے آتا، وہ میری تلاش میں بھٹک رہا ہوگا۔ اکرام شاہ بولا، کیا وہ اپنی عقل سے سوچ نہیں سکتا کہ تم یہاں پناہ لینے آؤ گے؟ مراد بولا، وہ یہ سمجھے گا کہ میں تابانی کے پاس گیا ہوں اور اس کے فرشتے بھی نہیں جانتے کہ تابانی کہاں ہے۔ اکرام شاہ نے پوچھا، کہاں ہے؟ مراد بولا، یہی تو میں آپ سے پوچھنے آیا ہوں۔
کہ آپ دردانہ بیگم کی نظروں میں اونچا مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں یا نہیں۔ وہ بولا یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے؟ مراد بولا تو پھر ابھی چلیں۔ وہ مجھے تلاش کرنے کے بعد گھر پہنچ کر میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ آپ چند زبردست بندوں کو لے کر چلیں، پھر اسے اٹھا کر دردانہ بیگم کے پاس پہنچا دیں۔ اس سے اگلوایا جا سکتا ہے کہ فرمان کہاں چھپا ہوا ہے۔ اکرام شاہ فوراً اٹھ کر مراد کے پاس صوفے پر بیٹھ کر اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بولا، ارے تم دردانہ بیگم کی بات کر رہے ہو؟ تابانی گرفت میں آئے گی اور فرمان کا سراغ ملے گا تو خفیہ ہاتھ کی آشیرواد مجھے ملے گی۔ اکرام شاہ نے فوراً ریسیور اٹھا کر نمبر ڈائل کیے، پھر رابطہ ہونے پر اپنے خاص ماتحت سے کہا کہ آدھے گھنٹے کے اندر 6 تگڑے بندوں کو ساتھ لے آئے۔ ایک خطرناک عورت کو قابو کرنا ہے، اسے بوری میں بند کر کے اپنے ٹارچر سیل میں پہنچانا ہے۔ مراد نے پریشان ہو کر پوچھا، آپ اسے اپنے ٹارچر سیل میں کیوں لے جائیں گے؟ وہ بولا، تابانی اور مراد کی گرفتاری کا سہرا میں اپنے سر باندھنا چاہتا ہوں۔ مراد نے کہا، آپ جو چاہیں کریں لیکن میری تابانی کو کوئی نقصان نہ پہنچائیں، وہ ماں بننے والی ہیں۔ اکرام شاہ نے کہا، تم میرے ہو اور تابانی تمہاری ہے، یہ خیال دل سے نکال دو کہ میں اسے اور تمہارے ہونے والے بچے کو نقصان پہنچاؤں گا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے